ترجمان محکمہ خارجہ میتھیو ملر کا کہنا ہے کہ پاکستان میں صحافیوں کو آزادی کے ساتھ کام کی اجازت ہونی چاہیے۔ میتھیو ملر کا پریس کانفرنس میں کہنا تھا کہ جمہوری معاشروں میں آزاد میڈیا کا اہم کردار ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانی سیاست کا معاملہ پاکستانی عوام کے لیے ہے۔ میتھیو ملر کا مزید کہنا تھا کہ پاکستانی عوام نے آئین کے مطابق خود فیصلے کرنے ہیں، پاکستانی سیاسی معاملات کا امریکہ سے تعلق نہیں۔